الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. معزز السامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قیامت کی نشانیوں کے متعلق ہم دیکھ رہے تھے، اور آج ہم ان احادیث کو دیکھیں گے جن میں قیامت کے بالکل قریب ظاہر ہونے والے واقعات بیان کیے گئے. حضرت ابو صریحہ حذیفہ بن اسید سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک کمرے میں تھے اور ہم آپ سے نیچے تھے. پس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف تشریف لائے تو فرمایا، تم کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کیا، قیامت کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک نہ آئے گی جب تک 10 علامات پوری نہ ہو جائیں گی. مشرق میں دھنسنا، مغرب میں دھنسنا، اور ایک دھنسنا جزیرۃ العرب میں ہوگا، اور دھواں، دجال، دعبت الارض، یجوج مجوج، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، اور آگ جو عدن کے کنارے سے نکلے گی، جو لوگوں کو ہانک کر لے جائے گی. دوسری سند ذکر کی ہے، اس سے یہ حدیث اسی طرح مروی ہے، لیکن اس میں ایک نے 10ویں علامت کے بارے میں کہا کہ وہ عیسیٰ بن مریم کا نزول ہے، اور دوسرے نے کہا وہ آندھی ہے جو لوگوں کو سمندر میں ڈال دے گی. مسلم کی روایت ہے 7286 نمبر پر. حضرت علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر زمانہ میں سے ایک دن بھی باقی بچ جائے گا تو پھر بھی اللہ تعالیٰ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص بھیجے گا کہ وہ زمین کو انصاف سے اسی طرح بھر دے گا کہ وہ زمین جس طرح پہلے ظلم و زیادتی سے بھر گئی تھی. ابو داود کی علامت ہے 4283 نمبر پر. حضرت ام سلمہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہدی میری نسل فاطمہ کی اولاد میں سے ہوگا. ابو داود کی علامت ہے، حدیث ہے 4284 نمبر پر، اور ابن ماجہ کی ہے 4086 نمبر پر. حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مہدی میری اولاد میں سے ہے، کشادہ پیشانی، کھڑی ناک والے، روئے زمین کو انصاف سے بھر دیں گے جس طرح زمین ظلم و زیادتی سے بھری ہوئی تھی، اور وہ زمین پر 7 سال حکومت کریں گے. ابو داود کی روایت ہے 4285 نمبر پر. حضرت فاطمہ بنت قیس فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر تشریف فرما ہوئے تو مسکرائے، فرمایا، مجھ سے تمیم داری نے ایک واقعہ بیان کیا ہے جس سے مجھے خوشی ہوئی، اور میں نے پسند کیا کہ میں وہ واقعہ تمہیں بھی بیان کروں. فلسطین کے چند لوگ سمندر میں کشتی پر سوار ہوئے، طوفان نے انہیں گھیر لیا حتیٰ کہ ان کو سمندر کے ایک جزیرہ میں پھینک دیا. وہاں انہوں نے ایک عورت کو دیکھا جو بڑے لباس میں ملبوس تھی اور اس کے بال بکھرے ہوئے تھے. انہوں نے پوچھا، تو کون ہے؟ وہ کہنے لگی، میں جساسہ یعنی خبر پہنچانے والی ہوں. وہ کہنے لگے، پھر ہمیں کوئی خبر بتا دو. وہ کہنے لگی، میں تمہیں کوئی خبر نہ دوں گی اور نہ تم سے کوئی خبر معلوم کروں گی، لیکن تم بستی کے آخری کنارے میں پہنچو، وہاں ایک شخص ہے جو تمہیں خبر دے گا، تم سے خبر معلوم بھی کرے گا. ہم بستی کے آخری کنارے پر پہنچے تو وہاں ایک شخص تھا، زنجیروں کے ساتھ جکڑا ہوا تھا. اس نے کہا، مجھے زغر چشمہ کی خبر دو. ہم نے کہا، وہ پانی سے بھرا ہوا پورے جوش کے ساتھ بہہ رہا ہے. پھر وہ کہنے لگا، مجھے بحیرہ کے بارے میں بتاؤ. ہم نے کہا، وہ بھی بھرا ہوا ہے جس سے پانی بہہ رہا ہے. وہ کہنے لگا، مجھے بیسان، جو اردن اور فلسطین کے درمیانہ علاقہ ہے، کہ کھجوروں کے باغ کے متعلق بتاؤ، کیا اس کو پھل لگتا ہے؟ ہم نے کہا، ہاں. وہ مزید کہنے لگا، مجھے نبی کے بارے میں بتاؤ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کیا وہ مبعوث ہو گیا؟ ہم نے کہا، ہاں. پھر وہ کہنے لگا، لوگوں کا اس کی طرف میلان کیسا ہے؟ ہم نے کہا، بڑی تیزی سے مسلمان ہو رہے ہیں. وہ یہ سن کر بڑے زور سے اچھلا، قریب تھا کہ وہ زنجیروں سے باہر نکل جاتا. ہم نے پوچھا، تو کون ہے؟ وہ کہنے لگا، میں دجال ہوں. بلا شبہ وہ سوائے طیبہ کہ ہر شہر میں داخل ہوگا، اور طیبہ سے مراد مدینہ منورہ ہے. ترمذی کی روایت ہے 2253 نمبر پر. حضرت ابوبکر صدیق سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نے بیان کیا،
دجال مشرق کے ایک ملک سے نکلے گا جس کو خراسان کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایسے لوگ ہوں گے جن کے منہ گویا تہ بتہ ڈالیں ہوں گی۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 4073 نمبر پر۔ حضرت ابن عمر سے امام بخاری نے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ حضرت ابن عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی، آپ نے فرمایا دجال داہنی آنکھ سے کانا ہوگا، اس کی آنکھ کیا ہے؟ گویا پھولا ہوا انگور۔ بخاری کی روایت ہے 7123 نمبر پر۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں سویا ہوا یعنی خواب میں کعبہ کا طواف کر رہا تھا کہ ایک صاحب جو گندم گو تھے اور ان کے سر کے بال سیدھے تھے، سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ میرے ساتھ کے لوگوں نے بتایا کہ یہ حضرت عیسیٰ ابن مریم ہے۔ پھر میں نے مڑ کر دیکھا تو موٹے شخص پر نظر پڑی جو سرخ تھا، اس کے بال گنگریالے تھے، ایک آنکھ کا کانا تھا، اس کی ایک آنکھ انگور کی طرح اٹھی ہوئی تھی۔ لوگوں نے بتایا کہ یہ دجال ہے، اس کی صورت عبدالعزا بن قطن سے بہت ملتی تھی۔ بخاری کی روایت ہے 7128 نمبر پر۔ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دجال کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، خبردار، تمہارا رب کانا ہونے کے عیب سے پاک ہے، خبردار دجال کانا ہے، اس کی دائیں آنکھ انگور کے پھولے ہوئے دانے کی طرح ہے۔ ترمذی کی روایت ہے 2241 نمبر پر۔ حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں خوب جانتا ہوں کہ دجال کے ساتھ کیا ہوگا، اس کے ساتھ بہتی ہوئی نہریں ہوں گی، ان میں سے ایک کا پانی دیکھنے میں سفید ہوگا اور دوسری دیکھنے میں بڑکتی ہوئی آگ ہوگی، بس اگر کوئی آدمی اس کو پالے تو اس نہر میں جائے جسے بڑکتی ہوئی آگ تصور کرے اور آنکھ بند کر کے اپنے سر کو جھکائے، پھر اس سے پیئے، بے شک وہ ٹھنڈا پانی ہوگا اور بے شک دجال بالکل بند آنکھ والا ہوگا، اس پر ایک موٹی پھلی ہوگی، اس کی آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوا ہوگا اور ہر لکھنے والا اور جاہل مومن اسے پڑھے گا۔ مسلم کی روایت ہے 7367 نمبر پر۔ حضرت حذیفہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال بائیں آنکھ کا کانا ہے اور اس کے سر پر بہت کثرت سے بال ہیں، اور اس کے ساتھ جنت اور دوزخ ہوگی، لیکن اس کی جنت دوزخ ہے اور اس کی دوزخ جنت ہے۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 4071 نمبر پر۔ مسلم کی روایت ہے 7366 نمبر پر۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصفہ کے 70,000 یہودی دجال کے پیروکار ہو جائیں گے، جن پر سبز رنگ کی چادریں ہوں گی۔ مسلم کی روایت ہے 7392 نمبر پر۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مکہ اور مدینہ کے علاوہ ہر شہر کو دجال رون ڈالے گا، اور اس کے ہر راستے پر فرشتے پہرہ دینے کے لیے صف باندھے کھڑے ہوں گے، پھر وہ دلدلی زمین میں اترے گا، اور مدینہ تین مرتبہ لرزے گا، اور مدینہ سے ہر کافر و منافق نکل کر دجال کی طرف چلا جائے گا۔ مسلم کی روایت ہے 7390 نمبر پر۔ حضرت ابوبکر صدیق فرماتے ہیں، ہم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، دجال مشرق کے علاقہ خراسان سے نکلے گا، اس کی پیروی کرنے والے ایسے لوگ ہوں گے جن کے چہرے تہ بتہ ڈالوں کی طرح ہوں گے۔ ترمذی کی روایت ہے 2237 نمبر پر۔ حضرت حذیفہ نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے بارے میں فرمایا، اس کے ساتھ پانی اور آگ ہوگی، اور اس کی آگ ٹھنڈا پانی ہوگی اور پانی آگ ہوگا۔ بخاری کی روایت ہے 7130 نمبر پر۔ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دجال نکلے گا تو مومنین میں ایک آدمی کی طرف متوجہ ہوگا، تو اس سے دجال کے پہرہ دار ملیں گے، وہ اس سے کہیں کہ کہاں کا ارادہ ہے؟ وہ کہے گا، میں اس کی طرف کا ارادہ رکھتا ہوں جس کا خروج ہوا ہے۔ وہ اس سے کہیں کہ کیا تم ہمارے رب پر ایمان نہیں لاتے؟ وہ مومن کہے گا، ہمارے رب میں تو کوئی پوشیدگی نہیں ہے۔ تو وہ کہیں گے، اسے قتل کر دو۔ پھر وہ ایک دوسرے سے کہیں گے، کیا تم کو تمہارے رب نے منع نہیں کیا کہ تم اس کے علاوہ کسی کو قتل نہ کرنا؟ بس وہ اس مومن کو دجال کی طرف لے جائیں گے، جب مومن اسے دیکھے گا تو کہے گا، اے لوگو، یہ وہ دجال ہے جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا۔ پھر دجال اس کے سر پھاڑنے کا حکم دے گا تو کہے گا، اسے پکڑ لو اور اس کا سر پھاڑ ڈالو۔ پھر اس کی کمر اور پیٹ پر سخت ضرب لگوائے گا۔ پھر دجال اسے کہے گا، کیا تم مجھ پر ایمان نہیں لاتا؟ تو وہ کہے گا، تو جھوٹا ہے، کذاب ہے۔ پھر دجال اسے آرے کے ساتھ چیرنے کا حکم دے گا، اور اس کی مانگ سے شروع کر کے اس کے دونوں پاؤں تک کو آرے سے چیر کر جدا کر دیا جائے گا۔
پھر دجال اس کے جسم کے دونوں ٹکڑوں کے درمیان چلے گا، پھر اسے کہے گا کھڑا ہو جا، تو وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہو جائے گا، پھر اسے کہے گا کیا تو مجھ پر ایمان نہیں لاتا، تو وہ مومن کہے گا مجھے تیرے بارے میں پہلے سے زیادہ بصیرت عطا ہو گئی ہے، پھر وہ کہے گا اے لوگو یہ دجال میرے بعد کسی بھی اور آدمی سے ایسا نہ کر سکے گا، پھر دجال اسے ذبح کرنے کے لیے پکڑے گا لیکن اس کی گردن اور ہنسلی کے درمیان کی جگہ تانبے کی ہو جائے گی اور اسے ذبح کرنے کا کوئی راستہ نہ ملے گا، پھر وہ اس کے ہاتھ اور پاؤں پکڑ کر پھینک دے گا تو وہ لوگ گمان کریں گے کہ اس نے اسے آگ کی طرف پھینکا ہے حالانکہ اسے جنت میں ڈال دیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ آدمی رب العالمین کے ہاں سب سے بڑی شہادت کا حامل ہوگا۔ مسلم کی روایت ہے 7377 نمبر پر، بخاری کی روایت ہے 7132 نمبر پر۔ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکہ اور مدینہ کے علاوہ ہر شہر کو دجال رون ڈالے گا اور اس کے ہر راستے پر فرشتے پہرہ دینے کے لیے صف باندھے کھڑے ہوئے ہوں گے، پھر وہ دلدلی زمین میں اترے گا اور مدینہ میں 3 مرتبہ لرزے گا اور مدینہ سے ہر کافر و منافق کو نکال کر دجال کی طرف چلا جائے گا۔ مسلم کی روایت ہے 7390 نمبر پر۔ حضرت نواس بن سمان کہتے ہیں کہ ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر فرمایا اور نصیحت فرمائی، اے اللہ کے بندو ثابت قدم رہنا۔ ہم نے عرض کیا دجال کتنی مدت تک زمین میں رہے گا؟ آپ نے فرمایا 40 روز، جن میں سے پہلا دن 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 مہینہ کے برابر ہوگا، تیسرا روز ہفتہ کے برابر ہوگا، اور اس کے بعد 37 روز تمہارے شب و روز کے برابر ہوں گے۔ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پہلا دن جو سال کے برابر ہوگا اس میں 1 دن کی نمازیں ہی کافی ہوں گی؟ آپ نے ارشاد فرمایا نہیں، اپنے روز و شب کا اندازہ کر کے سال بھر کی نمازیں پڑھنا۔ مسلم کی روایت ہے 7373۔ حضرت ابو دردہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے سورۃ الکہف کی پہلی 10 آیات یاد کر لیں وہ فتنہ دجال سے بچا لیا گیا۔ حضرت ابو حریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ رومی اعماق یا دابق میں اتریں، ان کی طرف سے ان سے لڑنے کے لیے ایک لشکر مدینہ روانہ ہوگا اور وہ ان دنوں زمین والوں میں سے نیک لوگ ہوں گے، جب وہ صف بندی کریں گے تو رومی کہیں گے تم ہمارے اور ان کے درمیان دخل اندازی نہ کرو، جنہوں نے ہم میں سے کچھ لوگوں کو قیدی بنا لیا ہے، ہم ان سے لڑیں گے۔ مسلمان کہیں گے نہیں، اللہ کی قسم ہم اپنے بھائیوں کو تنہا نہ چھوڑیں گے کہ تم ان سے لڑتے رہو، بالآخر وہ ان سے لڑائی کریں گے، ایک تہائی مسلمان بھاگ جائیں گے جن کے اللہ تعالیٰ کبھی بھی توبہ قبول نہ کرے گا، اور ایک تہائی قتل کیے جائیں گے جو اللہ کے نزدیک افضل الشہداء ہوں گے، اور تہائی فتح حاصل کر لیں گے، انہیں کبھی آزمائش میں نہ ڈالا جائے گا، بس وہ قسطنطنیہ کو فتح کریں گے۔ جس وقت وہ آپس میں مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے اور ان کی تلواریں زیتون کے درختوں کے ساتھ لٹکی ہوئی ہوں گی تو اچانک شیطان چیخ کر کہے گا تحقیق دجال تمہارے بال بچوں تک پہنچ چکا ہے، وہ وہاں سے نکل کھڑے ہوں گے لیکن یہ خبر باطل ہوگی۔ جب وہ شام پہنچیں گے تو اس وقت دجال نکلے گا، اسی دوران کہ وہ جہاد کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے اور صفوں کو سیدھا کر رہے ہوں گے کہ نماز کے لیے اقامت کہی جائے گی کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے اور مسلمانوں کی نماز کی امامت کریں گے، پس جب اللہ کا دشمن دجال انہیں دیکھے گا تو اس طرح پگھل جائے گا جس طرح پانی میں نمک پگھل جاتا ہے، اگرچہ عیسیٰ علیہ السلام اسے چھوڑ دیں گے تب بھی وہ پگھل جائے گا یہاں تک کہ ہلاک ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ اسے عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے قتل کرائیں گے، پھر وہ لوگوں کو اس کا خون اپنے نیزے پر دکھائیں گے۔ مسلم کی روایت ہے 7278 نمبر پر۔ اس کے بعد تذکرہ دیکھیں گے یاجوج ماجوج کا، قرآن پاک میں سورۃ الکہف میں بھی اس کا تذکرہ آتا ہے۔ پھر وہ ایک اور راستہ پر چلا یہاں تک کہ جب دو پہاڑوں کے درمیان پہنچا تو اس نے ان دونوں کے پاس ایک قوم دیکھی جو کوئی بات سمجھ نہیں پاتی تھی، ان لوگوں نے کہا اے ذوالقرنین یقیناً یاجوج اور ماجوج زمین میں فساد پھیلانے والے ہیں، پھر کیا ہم اس کام کے لیے آپ کو کوئی ٹیکس دیں کہ آپ ان کے اور ہمارے درمیان ایک دیوار بنا دیں؟ ذوالقرنین نے کہا میرے رب نے مجھے جو اقتدار بخشا ہے وہ بہتر ہے، پھر اپنی قوت سے میری مدد کرو، میں ان کے اور تمہارے درمیان ایک بند بنا دوں گا، مجھے لوہے کے تختے لا کر دو۔ یہاں تک کہ جب اس نے ان دونوں پہاڑوں کے درمیانی حصے کو برابر کر دیا تو کہا آگ دہکاؤ، یہاں تک کہ جب اسے آگ کر دیا تو کہا مجھے لا کر دو، اس پر میں پگھلا ہوا تانبا اونڈے لوں گا۔ سورہ کہف کی آیات ہیں 92 سے 96 تک۔
حضرت عبداللہ بن عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا یاجوج ماجوج اولاد کی آدم کی اولاد سے ہیں، اگر وہ بیچ دیے جاتے تو لوگوں کے اسباب زندگی برباد کر دیتے۔ طبرانی کی روایت ہے 12571 نمبر پر، مجمع الزوائد میں 13 نمبر پر۔ حضرت ابی ابن حرملہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ میں ارشاد فرمایا، تم لوگ کہہ رہے ہو کہ اب دشمن نہیں رہا، حالانکہ تم لوگ اپنے دشمنوں سے جہاد کرتے رہو گے حتیٰ کہ یاجوج ماجوج نکل آئیں گے، چوڑے چہروں والے، چھوٹی آنکھوں والے، سرخی مائل سیاہ بالوں والے ہر بلندی سے دوڑتے ہوئے آئیں گے، ان کے چہرے چمڑا بڑی ڈال جیسے ہوں گے۔ مسند احمد کی روایت ہے 12570 نمبر پر۔ حضرت زینب بنت جوہش سے روایت ہے کہ انہوں نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے تو آپ کا چہرہ سرخ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، عربوں کی تباہی اس بلا سے ہوگی جو قریب ہی آ لگی، آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ ہو گیا۔ اور سفیان نے 90 یا 100 کے عدد کے لیے انگلی باندھی، پوچھا گیا کہ ہم اس کے باوجود ہلاک ہو جائیں گے کہ ہم میں صالحین بھی ہوں گے؟ فرمایا ہاں، جب بدکاری بڑھ جائے گی تو ایسا ہی ہوگا۔ بخاری کی روایت ہے 7059 نمبر پر۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک یاجوج اور ماجوج ہر روز کھودتے ہیں، یعنی کہ اس دیوار میں سوراخ کرتے ہیں، جب قریب ہوتا کہ سورج کی روشنی ان کو دکھائی دے تو جو شخص ان کا سردار ہوتا ہے وہ کہتا ہے اب گھر چلو، باقی کا کل کھودیں گے، پھر اللہ تعالیٰ رات کو ویسا ہی مضبوط کر دیتا ہے جیسے وہ تھے۔ جب ان کے نکلنے کا وقت آئے گا اور اللہ تعالیٰ یہ چاہے گا کہ ان کو چھوڑ دے لوگوں پر، تو وہ صدقوں کھودیں گے، جب قریب ہوگا کہ سورج کی روشنی دیکھیں اس وقت ان کا سردار کہے گا اب لوٹ چلو، کل خدا چاہے تو اس کو کھود ڈالو گے، اور انشاءاللہ کا لفظ کہیں گے، اس دن وہ لوٹ کر جائیں گے اور اسی حال پر رہے گی جیسے وہ چھوڑ جائیں گے، آخر وہ اس کو کھود کر نکل آئیں گے اور پانی سب پی جائیں گے، اور لوگ ان سے بھاگ کر اپنے کلوں میں چلے جائیں گے، وہ اپنے تیر آسمان کی طرف ماریں گے، تیر خون میں لپٹے ہوئے اوپر سے لوٹیں گے اللہ کے حکم سے، وہ کہیں گے ہم نے زمین والوں کو تو مغلوب کیا اور آسمان والوں پر بھی غالب ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ ان کی گدیوں میں کیڑا پیدا کر دے گا، وہ ان کو مار ڈالے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم اس کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بے شک زمین کے جانور موٹے اور چربی دار ہو جائیں گے ان کے گوشت کھا کر۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 4080 نمبر پر۔ حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، اور اس حدیث کو میں کبھی نہیں بھولا، آپ نے فرمایا، قیامت کے ابتدائی علامات میں سے سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور چاشت کے وقت لوگوں کے سامنے دعبت العرض کا نکلنا، ان دونوں میں سے کسی کا بھی دوسرے سے پہلے ظہور ہوگا تو اس کے قریب ہی زمانہ میں دوسری علامت ظاہر ہو جائے گی۔ مسلم کی روایت ہے 7383 نمبر پر۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے قیامت نہیں قائم ہوگی یہاں تک کہ سورج مغرب سے نکلے، جب سورج مغرب سے نکلے گا اور لوگ دیکھیں گے زمین پر جتنے لوگ ہوں گے سب ایمان لائیں گے، مگر یہ وقت ہے جب کسی آدمی کو ایمان لانا کافی نہ ہوگا جو ایمان نہیں لایا تھا۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 4068 نمبر پر۔ حضرت ابو ذر فرماتے ہیں، سورج غروب ہونے کے وقت میں مسجد میں داخل ہوا، حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما تھے، آپ نے فرمایا ابو ذر تجھے معلوم ہے سورج کہاں جاتا ہے؟ میں نے کہا اللہ اور اس کا رسول ہی خوب جانتے ہیں۔ فرمایا یہ اپنے رب سے سجدہ کی اجازت طلب کرنے جاتا ہے تو اسے اجازت مل جاتی ہے، پھر ایک دن گویا کہ اسے کہا جائے گا تو جہاں سے آیا ہے دوبارہ لوٹ کر وہاں سے طلوع ہو، تو وہ اس وقت مغرب سے طلوع ہوگا۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی، وذالک مستقر اللہ، یہ اس کے ٹھہرنے کی جگہ ہے۔ ترمذی کی روایت ہے 2186 نمبر پر۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک دابہ یعنی جانور زمین سے نکلے گا، اس کے ساتھ حضرت سلیمان کی انگوٹھی ہوگی، حضرت موسیٰ کا عصا ہوگا، تو مسلمان کا منہ روشن کر دے گا عصا سے اور کافر کی ناک پر نشان لگا دے گا مہر سے، یہاں تک کہ ایک محلہ والے جمع ہوں گے، وہ کہے گا یہ مومن ہے یہ کافر ہے۔ حضرت ابو الحسن قطان کی روایت میں ہے، کہے گیا مومن اور وہ کہے گیا کافر۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 4066 نمبر پر۔
حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین باتیں ظاہر ہونے کے بعد کسی ایسے شخص کو ایمان لانا فائدہ نہیں دے گا جو اس سے پہلے ایمان نہیں لایا، یا حالت ایمان میں کوئی نیک کام نہیں کیا، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، دجال کا ظاہر ہونا، دعبت الارض کا نکلنا۔ مسلم کی روایت ہے 398 نمبر پر۔ حضرت عیاش بن ربیعہ کہتے ہیں، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، قیامت سے پہلے ایک ہوا چلے گی جس میں تمام مومنوں کی ارواح قبض کر لی جائیں گی۔ مسند احمد کی روایت ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے روایت ہے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے رات اور دن نہیں گزریں گے یہاں تک کہ لات اور عزیٰ کی دوبارہ عبادت کی جائے گی۔ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میرا تو یہ گمان تھا کہ جب اللہ نے یہ آیت، وہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے پوری جن سے دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکوں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو، اتاری تھی، تو میرا غالب گمان یہی تھا کہ آخر تک دین یوں ہی رہے گا۔ فرمایا، جب تک اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا دین اسی حالت پر رہے گا، پھر اللہ تعالیٰ ایک پکیزہ ہوا بھیجے گا، وہ ہر اس شخص کو فوت کر دے گی جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا، پھر برے لوگ رہ جائیں گے اور اپنے باپ دادا کے دین کی طرف لوٹ جائیں گے۔ مسلم کی روایت ہے 7299 نمبر پر۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کعبہ کو حبشہ کا چھوٹی چھوٹی پنٹیوں والا گروہ گرا دے گا۔ مسلم کی روایت ہے 7305 نمبر پر۔ حضرت میمونہ کہتی ہیں، ایک روز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب دین میں بگاڑ پیدا ہو جائے گا، خون بہایا جائے گا، زیب و زینت ظاہر ہوگی، عمارتیں اونچی بنائی جائیں گی، بھائیوں میں اختلاف پیدا ہو جائے گا اور بیت اللہ شریف کو آگ لگا دی جائے گی۔ طبرانی کی روایت ہے کتاب الفتن 1237 نمبر پر۔ ہم مختصراً آج یہ بھی ساتھ میں ضرور دیکھیں گے کہ اگر ہم ایسے فتنوں کے دور کو پائیں، اور بلکہ ہم موجود بھی ہیں ان فتنوں کے دور میں، تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی حدود قائم کرنے میں سستی نہیں برتنی چاہیے۔ حضرت نعمان بن بشیر فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی حدود قائم کرنے والے اور اس میں سستی برتنے والوں کی مثال ان لوگوں کی طرح ہے جو سمندر میں کشتی پر سوار ہوئے تو انہوں نے آپس میں کورا ڈالا، بعض کو اوپر کا حصہ ملا، بعض کو نیچے والا، نچلے حصے والے اوپر جا کر پانی طلب کرتے ہیں، پھر اوپر والے کہنے لگے، ہم تمہیں ایسے نہیں چھوڑیں گے کہ تم اوپر آ کر ہمیں تکلیف پہنچاؤ۔ نیچے والوں نے کہا، ہم کشتی کے نیچے سوراخ کر کے وہاں سے ہی پانی حاصل کر لیتے ہیں، اگر اوپر والے ان کے ہاتھ کو پکڑ لیں اور سوراخ کرنے سے روک دیں تو سب نجات پائیں گے، اور اگر نہ روکیں تو سب غرق ہو جائیں گے۔ ترمذی کی روایت ہے 2173 نمبر پر۔ حق بات کہنی چاہیے۔ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ پڑھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو خطبہ میں فرمایا، آگاہ رہو، کسی آدمی کو حق کہنے سے لوگوں کی ہیبت نہ ہونی چاہیے جب وہ حق کو جانتا ہو۔ مسلمانوں کی جماعت کو لازم پکڑنا۔ حضرت حذیفہ بن یمان سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کے دروازوں پر بلانے والے پیدا ہوں گے، جو کوئی ان کی طرف کیا اس کو انہوں نے اٹھایا اور جہنم میں ڈال دیا۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں کا حال مجھ سے بیان کر دیجئے۔ آپ نے فرمایا، وہ لوگ، یعنی جہنم کی طرف بلانے والے، ہماری طرح کے ہوں گے اور ہماری زبان بولیں گے، یعنی عرب ہوں گے یا بظاہر مسلمان ہوں گے اور مسلمانی زبان بولیں گے۔ میں نے عرض کیا، پھر آپ مجھ کو کیا حکم فرماتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو لازم کر لے مسلمانوں کی جماعت اور ان کے امام کو، اگر جماعت اور امام بھی نہ ہو اور ہر ایک فرقہ خود مختار ہو اور خود رائے ہو جیسے اس زمانہ میں ہے، تو ان سب فرقوں سے جو گمراہی پر ہوں الگ رہ، اگرچہ تو جنگل میں ایک ایک جھاڑ کی جڑ کو چباتا رہے، یعنی بھوک سے جینے تک تو اسی حال میں ہو۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 3979 نمبر پر۔ تفرقے سے بچنا چاہیے۔ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں، حضرت عمر نے ہمیں مقام جابیہ پر خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے لوگو، میں تمہارے درمیان اس طرح کھڑا ہوں جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان کھڑے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، میں تم کو اپنے صحابہ کے بارے میں وصیت کرتا ہوں اور ان لوگوں کے بارے میں جو ان سے متصل یعنی تابعین ہوں گے، پھر وہ لوگ جو ان سے متصل یعنی تبع تابعین ہوں گے، پھر جھوٹ عام ہو جائے گا، حتیٰ کہ قسم
طلب کے بغیر آدمی از خود قسم اٹھائے گا اور گواہی کے طلب کے بغیر گواہی دے گا، خبردار کوئی شخص کسی عورت کے ساتھ تنہا نہیں ہوتا مگر ان میں تیسرا شیطان ہوتا ہے، تم جماعت کو لازم پکڑو اور تفرقہ سے بچو، شیطان ایک کے ساتھ ہوتا ہے اور دو سے دور ہوتا ہے، جو شخص جنت کا درمیان اور بہتر حصہ چاہتا ہے وہ جماعت کو لازم پکڑے، جس شخص کو اس کی نیکی خوشی کرے اور برائی پریشان کرے تو وہ ایماندار ہے، ترمذی کی روایت ہے 2165 نمبر پر۔ معروف کا حکم دینا اور منکر سے منع کرنا۔ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ مروان نے عید کے دن اپنے ساتھ منبر نکالا اور پہلے خطبہ پڑھا، پھر عید کی نماز پڑھی۔ ایک شخص نے کہا، اے مروان، تو نے سنت کے خلاف کیا، ایک تو منبر نکالا آج کے دن اور اس دن منبر نہیں نکالا جاتا تھا، اور تو نے خطبہ نماز سے پہلے پڑھا، حالانکہ نماز پہلے پڑھی جاتی تھی پھر خطبہ ہوتا تھا۔ یہ سن کے حضرت ابو سعید خدری نے کہا، اس شخص نے تو اپنا حق جو اس پر تھا یعنی امر بالمعروف کا ادا کر دیا، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے، جو شخص تم میں سے کوئی بات خلاف شرع دیکھے پھر ہاتھ سے اس کو مٹانے کی طاقت رکھتا ہو تو ہاتھ سے اس کو مٹائے، اگر ہاتھ سے مٹانے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو زبان سے کہے، اگر زبان سے بھی کہنے کی طاقت نہ ہو تو دل سے اس کو برا جانے، اور یہ سب سے زیادہ ضعیف ایمان ہے۔ ابن ماجہ کی روایت ہے 4013 نمبر پر۔ ظالم کا ہاتھ پکڑ کر انصاف پر مجبور کرنا۔ حضرت انس فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو اپنے بھائی کی مدد کر خواہ وہ ظالم ہو یا مظلوم۔ عرض کیا گیا، اللہ کے رسول، میں مظلوم کی مدد کر سکتا ہوں، ظالم کی مدد کیسے کروں؟ فرمایا، تو اسے ظلم سے روک دے، یہی اس کے لیے تیری مدد ہے۔ ترمذی کی روایت ہے 2255 نمبر پر۔ عبادت کرنی چاہیے۔ حضرت معقل بن یسار سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فساد کے زمانے میں عبادت کرنا میری طرف ہجرت کرنے کے برابر ہے۔ مسلم کی روایت ہے 7400 نمبر پر۔ ابن ماجہ 3985۔ حضرت معالہ بن زیاد نے اس حدیث کو معاویہ بن قرآ کی طرف لوٹایا، انہوں نے اس کو معقل بن یسار کی طرف لوٹایا، انہوں نے نبی کی طرف لوٹایا کہ آپ نے فرمایا، قتل و غارت کے فتنہ میں عبادت ایسی ہے جیسا کہ میری طرف ہجرت کرنا ہے۔ ترمذی کی روایت ہے 2201 نمبر پر۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے فتنوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنا سکھائی۔ حضرت مصعب بن سعد سے ان کے والد نے بیان کیا کہ ان کلمات کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی مدد یا پناہ مانگو، جن کے ذریعے رسول اللہ پناہ مانگا کرتے تھے۔ اللہم انی اعوذ بک من الجبن و اعوذ بک من البخل و اعوذ بک من ان ارد الى ارذل العمر و اعوذ بک من فتنة الدنیا و عذاب القبر۔ اے اللہ، میں بزدلی اور کنجوسی سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور اس بات سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں کہ مجھے رزیل عمر کی طرف پھیر دیا جائے، اور اسی طرح میں دنیاوی فتنوں اور عذاب قبر سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں۔ بخاری کی روایت ہے 6374 نمبر پر۔ دوسری دعا ہمیں ملتی ہے، اللہم انی اعوذ بک من العجز والکسل والجبن والہرم والبخل واعوذ بک من عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات۔ اے اللہ، بے شک میں تیری پناہ چاہتا ہوں عاجزی اور سستی سے اور بزدلی اور بہت بڑھاپے سے اور بخل سے، اور میں تیری پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے اور زندگی اور موت کے فتنوں سے۔ مسلم کی روایت ہے 6873 نمبر پر۔ اللہم انی اعوذ بک من فتنة النار ومن عذاب النار واعوذ بک من فتنة القبر واعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من فتنة الغنى واعوذ بک من فتنة الفقر واعوذ بک من فتنة المسیح الدجال۔ اے اللہ، میں آگ کے فتنے سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں، اور آگ کے عذاب سے، اور قبر کے فتنے سے، اور قبر کے عذاب سے، اور امیری کے فتنے سے، اور فقیری کے فتنے سے، اور مسیح دجال کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ بخاری کی روایت ہے 6373 نمبر پر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائیں اور ہمیں ان فتنوں سے بچنے کی توفیق دیں، اور جو دعائیں ہم نے دیکھیں ان کو ضرور انشاءاللہ یاد بھی کرنا ہے اور ان کو دہراتے بھی رہنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی پناہ میں لیں اور ہمیں ان فتنوں سے بچائے رکھیں۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔